बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स कया हाल चाल है। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। अच्छा व्यूवर्स, सबसे पहले तो कंग्रेचुलेशन, बहुत बहुत मुबारकबाद हो उन भाइयों को जिनका कोरिया की कुरानदाजी में नाम आ गया है। तो मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारक हो। और मैं थोड़ा सा खुश इसलिए हूँ कि मेरे भाई का भी जो है ना नाम आया है इस कुरानदाजी में। लेकिन अब जिस टॉपिक में हम बात करेंगे वो टॉपिक क्या है? वो टॉपिक ये है कि कुरानदाजी में तो नाम आ गया है, लेकिन अब जो नेक्स्ट मोमेंट है वो क्या है, मतलब अब नेक्स्ट हमने क्या करना है। तो आज जो है ना बात करेंगे इस टॉपिक पे। तो आपको जो है ना मैं सारी डिटेल बताऊंगा कि अब जो है ना नेक्स्ट आपने क्या करना है, कहाँ जाना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है ना अब आपको रिक्वायर्ड हैं। तो इस हवाले से आज जो है ना हम बात करेंगे। लेकिन ये रास्ता थोड़ा सा मुश्किल है, तो मैंने कहा चलो देख के थोड़ा सा कवर कर लूँ। तो एक दफ़ा फिर उन सब भाइयों को मुबारकबाद हो जिनका कोरिया की कुरानदाजी में नाम आ गया है। तो सबसे पहले तो भाई मेरा जो ज़ाती मशवरा है, ये ज़ाती जो एडवाइस है वो ये है कि भाई अपना टाइम वेस्ट मत करें, बाकी सारे काम बाद में। सबसे पहले जो है ना आप अपना कोरियन एकेडमी जो है वो अच्छी सी सर्च करें और वहाँ पे जाके स्टडी करें। कोरिया की लैंग्वेज जो है वो आप स्टडी करें बगैर टाइम वेस्ट किए। तो ये मेरा सबसे जो है ना ज़ाती मशवरा है सबको जिनका कुरानदाजी में नाम आ गया है। और नेक्स्ट क्या करना है? नेक्स्ट आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो है ना वो कलेक्ट करें, किसी किस्म की कोई मिसिंग ना हो, क्योंकि बहुत से दोस्त हो सकता है कि वो कुरानदाजी में अप्लाई कर देते हैं या उनका पासपोर्ट जो है ना वो एक्सपायर होने वाला होता है, या किसी का बाज़ टाइम नहीं भी होता। ऐसा भी हुआ है एक दोस्त का कि उसके पास पासपोर्ट नहीं था, उसने पासपोर्ट नंबर की जगह पे बस 000 डाल दिया और जो है ना वो अप्लाई कर दिया। तो ऐसे दोस्तों का भी बाज़-औक़ात नाम आ जाता है, या जिनका पासपोर्ट एक्सपायर होने वाला है या कोई डॉक्यूमेंट्स की किसी किस्म की मिसिंग है। तो सबसे पहले आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो है वो क्लियर करें। नंबर 1, आप कोरियन एकेडमी जो है वो अच्छी सी सर्च करें, वहाँ पे जाके जो है ना लैंग्वेज सीखें, क्योंकि इसमें आप टाइम वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि टेस्ट जो है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट है। कोरियन लैंग्वेज का जो टेस्ट है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट है। खैर इतना भी नहीं, लेकिन अगर आप मेहनत करें तो मेहनत का फल तो ज़रूर मिलता है, ये तो है ना। तो अपने जो है डॉक्यूमेंट्स, उसमें आपका पासपोर्ट नंबर 1, नंबर 2 पे आपका आईडी कार्ड, और नंबर 3 पे पिक्चर जो है वो वाइट बैकग्राउंड होनी चाहिए, उसकी बैकग्राउंड जो है वो वाइट होनी चाहिए। उसके बाद चलान फार्म जो आपने जो है ना पहले जमा करवाया था 500 रुपया। उसके बाद जो नेक्स्ट चलान फार्म होगा वो होगा 9 तारीख को 5वें महीने की 9 तारीख को जो है ना वो OEC की वेबसाइट पे अपलोड कर दिया जाएगा। वहाँ से आप डाउनलोड करें, डाउनलोड करके उसके बाद जो है ना $24 या उसके मसावी जो जितनी भी रकम बनती है आज के रेट से, मेरे ख्याल से तो शायद 4450 के करीब कुछ इतने पैसे बनते हैं। लेकिन 9 मई को डॉलर का रेट क्या होगा उस हिसाब से जितनी रकम बनती है वो आपने लेकर, और चलान फार्म जो है OEC की वेबसाइट से डाउनलोड करके तो HBL की किसी भी ब्रांच में वो पैसे जो है ना आप जमा करवा सकते हैं। और वो चलान फार्म और अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर आप 9 मई को जो है ना वो OEC के ऑफ़िस में जाएंगे। OEC की वेबसाइट का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे उनके सारे जो है एड्रेस कि आप कौन कौन से सिटी में जो है ना वो OEC के ऑफ़िस हैं वो भी है, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि अगर आप कहीं और रहते हैं तो आपको इस्लामाबाद ही जाना पड़ेगा। लेकिन आप जो लाहौर में रहता है वो लाहौर में करवा दें, जो कराची में रहता है वो कराची में, जो इस्लामाबाद के मतलब जो आपको सिटी नज़दीक लगता है आप वहाँ पे जा सकते हैं। तो चलान फार्म जो है वो HBL की ब्रांच में जमा करवा कर आपको OEC के ऑफ़िस जाना पड़ेगा। वहाँ पे आपको एक फ़ार्म दिया जाएगा, वो फ़ार्म आपने फ़िल करना है। उसमें वो कैटेगरी होगी कि कौन सी आप मतलब जॉब किस हवाले से आप सेलेक्ट करेंगे। तो डॉक्यूमेंट्स में एक दफ़ा आपको फिर बता दूँ, फर्स्ट नंबर पे आपका पासपोर्ट, उसके बाद आपका आईडी कार्ड, उसके बाद जो है ना आपके वाइट बैकग्राउंड पिक्चर,
چلان فارم جو پہلے آپ نے OEC کی ویب سائٹ پہ سبمٹ کیا تھا جس کی فیس 500 روپیہ تھی. نیکسٹ چلان فارم جو کہ آپ ڈاؤن لوڈ کریں گے OEC کی ویب سائٹ سے جس کی فیس $24 ہوگی. تو یہ ڈاکومنٹس ہیں اور کوشش کیجیے گا ان ڈاکومنٹس کی آپ کے پاس ایک فوٹو کاپی بھی ہونی چاہیے. فوٹو کاپی اپنے پاس ضرور رکھیے گا. تو اگر کسی بھائی کا جو ہے نا وہ کوئی ڈاکومنٹس مس ہے تو وہ اپنا جو ہے نا وہ ڈاکومنٹس بنوا لے, کیونکہ ابھی کچھ ٹائم ہے آپ کے پاس. تو ارجنٹ جو ڈاکومنٹس آپ بنوا سکتے ہیں وہ آپ بنوا لیں. اور ایک بات ضرور یاد رکھیے گا, آپ کے جو ہے نا وہ میڈیکل طور پہ آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہونی چاہیے. مطلب ہاتھ پیر کی انگلیاں جو ہیں وہ آپ کی سلامت ہوں, اس کے بعد آپ کی ریڑھ کی ہڈی کو کوئی مسئلہ نہ ہو, کسی قسم کی جو ہے نا وہ آپ کو پرابلم نہ ہو. میڈیکل طور پہ آپ فٹ ہونے چاہیے. تو ایسا نہ ہو کہ کوئی بھائی آگے جا کے میڈیکل کروائے اور اس کو کوئی پرابلم نکل آئے تو بعد میں وہ اپنا مطلب اتنا ٹائم بھی ویسٹ کرے اور جو مطلب کہ اتنے پیسے بھی ضائع کرے. تو یہ میں ریکمینڈ کروں گا کہ میڈیکل طور پہ اگر آپ فٹ ہیں تو آپ ان کو ابھی بتا دیں گے بھائی مجھے یہ مسئلہ ہے. اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہے تو وہ ابھی بتا دے OEC کو, کیونکہ بعد میں پرابلم ہوگی آپ کو. لیکن میں اس وقت کوریا میں ہوں. کوریا کے حوالے سے کسی بھی قسم کی آپ کو انفارمیشن چاہیے ہو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں, کمنٹ میں مجھے میسیج کر سکتے ہیں. پہلے بھی ایک بھائی نے کمنٹ کیا تھا کہ بھائی جو ہے نا اب نیکسٹ سٹیپ کیا ہے, مجھے کوئی سمجھ نہیں آ رہی, میرا نام آ گیا ہے. تو یہ ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے بناتا ہوں. آج ویسے جو ہے نا کوریا میں موسم بہت اچھا تھا, بہت پیارا تھا, بہت جو ہے نا رومانٹک موسم کہہ لیں آپ. مطلب ہلکی ہلکی سردی ہے ابھی, لیکن بہار کا موسم ہے, بہت ہی پیارا موسم ہے. اس حوالے سے جو ہے نا میں نے موسم کے حوالے سے ایک لاسٹ ویڈیو بنایا تھا چیری بلوسم کے حوالے سے. اگر کسی نے نہیں دیکھا تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کا لنک بھی ڈسکرپشن میں موجود ہے, آپ وہاں پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں. تو یہ ایک چھوٹی سی انفارمیشن تھی. ڈاکومنٹس کا بھی میں نے بتا دیا اور نیکسٹ سٹیپ آپ نے کیا کرنا ہے وہ بھی بتا دیا. تو بھائی یہ بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جن کا یعنی کہ اس میں نام آتا ہے کوریا کی قرآن اندازی میں, کیونکہ لکی ڈرا ہوتا ہے. پاکستان میں ایکچولی جو پاکستان میں مین پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. ہر کام میں کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. مطلب کسی بھی جاب کی طرف آپ چلے جائیں یا کوئی بھی کام آپ جو ہے نا وہ کرنا شروع ہو جائیں تو اس میں کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. کیونکہ یہ جو قرآن اندازی والا سسٹم ہے یہ صرف پاکستان میں ہے. اس کے علاوہ جو کوریا میں 16 کنٹری ایسی ہیں جن کے ورکر جو ہے نا وہ کوریا میں آتے ہیں. تو 16 کنٹری ہیں. 16 کنٹری میں نے آئی تھنک نیپالی سے بھی ملا ہوں, بنگلہ دیشی سے بھی ملا ہوں, فلپینی, اس کے علاوہ جو ہے نا کافی کنٹری کے لوگوں سے میں ملا ہوں. لیکن مجھے کسی نے نہیں کہا کہ ہماری طرف جو ہے نا وہ قرآن اندازی ہوتی ہے. قرآن اندازی والا سسٹم پاکستان میں ہی موجود ہے, کیونکہ پاکستان میں کمپٹیشن بہت زیادہ ہے, اس لیے قرآن اندازی بھی کرنا ضروری ہے. تو وہ لوگ بہت خوش قسمت ہیں جن کا قرآن اندازی میں نام آتا ہے. تو بھائی ایک دفعہ پھر ان کو میں جو ہے نا وہ مبارکباد دوں گا. تو ایڈوائس دوں گا کہ بھائی آپ اپنا ٹائم ویسٹ مت کریں. تو جلدی سے جلدی جو ہے نا وہ آپ کورین لینگویج کی تیاری شروع کر دیں تاکہ کسی قسم کی آپ کو کوئی پرابلم نہ ہو. تو اچھی سی اچھی جو ہے اکیڈمی وہ سرچ کریں, وہاں پہ تیاری کریں. اگر کوئی دوست مجھ سے پوچھے کہ کون سی جو ہے نا وہ اکیڈمی اچھی ہے, تو بھائی ویسے OEC کے آفس میں بھی سکھاتے ہیں, اس کے علاوہ جو ہے نا نمل یونیورسٹی میں بھی سکھاتے ہیں. پرائیویٹ تو بہت ہی ہیں, بہت زیادہ, ہر سٹی میں آپ کو ملے گی تقریباً پرائیویٹ, کیونکہ بہت زیادہ لوگ جو ہے نا وہ جو کورین لینگویج کو جانتے ہیں. تو پرائیویٹ آپ کو تقریباً ہر جگہ مل جائے گی. تو جو آپ کو اچھی لگتی ہے, بیسٹ لگتی ہے, وہاں پہ جا کے آپ اپنی لینگویج سیکھیں. تو سب سے پہلے لینگویج, کیونکہ لینگویج کا ٹیسٹ کس ڈیٹ کو ہوگا وہ ابھی ڈیٹ بعد میں ایشو ہوگی. جب لینگویج کے ٹیسٹ کی ڈیٹ ایشو ہوگی تب بھی میں ایک ویڈیو بنا دوں گا انشاءاللہ بشرط زندگی. تو تب تک کے لیے دیجیے اجازت, ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ولاگ کے ساتھ, نیکسٹ ڈیسٹینیشن کے ساتھ. انشاءاللہ ولاگنگ کنٹینیو رہے گی. نیکسٹ ٹرپ جو ہے وہ دبئی کا,
دبئی جائیں گے انشاءاللہ، وہاں پہ وزٹ کریں گے، وہاں کی ویڈیو جو ہے نا وہ آپ لوگوں کے ساتھ اپلوڈ کریں گے، آپ لوگوں کو دکھائیں گے دبئی. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اوکے، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.